بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه لا يضل الدين. فضائل الجهاد کے سلسلے میں پہلا باب ختم ہوا. دوسرا باب ہے باب افضل الناس مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله وقوله تعالى يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم الى قوله تعالى ذلك الفوز العظيم. سورہ صف کی آیت نمبر 10 سے لے کر 12 تک. جیسا کہ اسے قبل بیان کیا گیا کہ امام بخاری کا دستور یہ ہے کہ امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ باب کو قائم کرنے کے بعد اس باب سے مناسبت رکھنے والی کسی آیت کریمہ کو یا تو مکمل یا اس کے کسی جز کو ذکر کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس سے متعلق احادیث مبارکہ ذکر کرتے ہیں. تو پہلی آیت کریمہ یہاں پر پیش کر رہے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو. هل ادلکم علی تجارت کیا میں تمہیں ایسی تجارت کی رہنمائی نہ کروں تنجیکم من عذاب علیم جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہا گیا تؤمنون باللہ ورسولہ کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم اور اللہ کے راستے میں اپنے مال اور اپنی جان سے جہاد کرو. تو اس آیت کریمہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے براہ راست حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو جہاد پر ابھارنے کی غرض سے سوال کیا گیا. آپ نے بلاغت کی کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ سوال کے مختلف اسباب ہوتے ہیں، ان میں سے ایک ہے تحریض، کہ کبھی کبھی سوال کیا جاتا ہے سامنے والے کو کسی کام پر آمادہ کرنے کے لیے، ابھارنے کے لیے، اسی کو تحریض کہا جاتا ہے. تو سوال کیا حضرات صحابہ کو اور حضرات صحابہ کے واسطے سے قیامت تک آنے والے امت کے ہر ہر فرد کو، پوری امت کو گویا کہ پوچھا گیا یا پوری امت کو ابھارا گیا. کیا سوال کیا؟ هل ادلکم، کیا میں تمہیں نہ دکھاؤں، کیا میں تمہیں دلالت نہ کروں، یعنی میں تمہیں وہ راہ نہ دکھاؤں، ایسی تجارت کا راستہ نہ بتاؤں، تنجیکم من عذاب علیم جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے. اب ظاہر سی بات ہے کہ کون فرد بشر ایسا ہوگا جو دردناک عذاب سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہیں کرے گا. ہر انسان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ دنیا میں بھی وہ درد اور تکلیف سے محفوظ رہے اور آخرت کی ہمیشہ ہمیش کی زندگی میں وہ پورے طور پر عذاب سے محفوظ رہے. اگر انسان کے دل میں یہ آرزو اور تمنا ہی نہیں ہے تو پھر اس کا اس دنیا میں انسان بن کر آنے کا کوئی مقصد رہتا نہیں. لہذا ہر ایک کے دل میں یہ آرزو اور تمنا ہونی چاہیے کہ بھائی آدمی عذاب سے محفوظ رہے. تو اسی لیے سوال کیا. اب تجارت کا لفظ استعمال کیا، کیوں تجارت کا لفظ استعمال کیا قرآن کریم نے؟ ایک شے معنوی کو شے حسی کے مشابہ قرار دیا. انسان کو کسی چیز کو سمجھانے کے لیے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. من جملہ ان طریقوں کے ایک طریقہ ہے
جسے کہا جاتا ہے تشبیہ بلاغت کی زبان میں۔ تشبیہ کے ذریعے سے یہ کام کیا جاتا ہے کہ جو چیز غیر محسوس ہو، معنوی ہو، نظر نہ آتی ہو، محسوس نہ کی جاتی ہو، ایسی چیز کی تشبیہ دی جاتی ہے کبھی کبھی ایسی چیز کے ذریعے سے جو محسوس ہو۔ تو اب ظاہر سی بات ہے کہ آخرت کی زندگی ہماری نظروں سے اوجھل ہے، تو اب آخرت کی اس زندگی کی کامیابی کو بیان کرنے کے لیے تجارت کا لفظ استعمال کیا، کیونکہ دنیا میں انسان کی مینٹلٹی، انسان کی ذہنیت اور انسان کا دماغ یہ سوچتا ہے کہ بہترین زندگی گزارنے کے لیے بہترین تجارت ضروری ہے، یہ انسان کا ذہنی تصور ہے۔ اب چونکہ مقصود انسان کو سمجھانا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ جس چیز سے سمجھ سکے اسی سے سمجھانا پڑے گا، جس چیز سے وہ نہ سمجھ سکے اس سے کیسے سمجھائیں گے۔ لہذا جیسے مچھر ہوتا ہے، جیسے ہاتھی کو سونڈ ہوتی ہے، ایسے ہی مچھر کو بھی ہوتی ہے خرطوم۔ مگر قرآن کریم نے احادیث مبارکہ میں اور کہیں پر بھی کسی کلام میں آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ مچھر کی خرطوم سے کسی بات کو سمجھایا گیا، کیونکہ وہ نظر نہیں آتی، لیکن ہاتھی کی خرطوم سے بات کو سمجھایا جاتا ہے۔ جیسے کفار مکہ نے جب علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل نازل ہوئی تو انہوں نے بھی ایک صورت بنائی، انہوں نے بھی کیا کیا، الفیل والفیل وما ادراک ما الفیل خرطومہ طویل وذنبہ قصیر، کا ہاتھی تجھے کیا پتا کہ ہاتھی کیا چیز ہے، الفیل والفیل وما ادراک ما الفیل۔ پھر کہتا ہے خرطومہ طویل، اس کی سونڈ لمبی ہوتی ہے اور اس کی دم چھوٹی ہوتی ہے، تو ساری دنیا کو معلوم ہے، اس میں کون سی حقیقت بتائی، کوئی ایسی حقیقت بتائے جو انسان کو معلوم نہ ہو تو سمجھ میں آئے۔ ایک تو قرآن کی تعبیر چرائی، الفیل والفیل وما ادراک ما الفیل، یہ کس کی تعبیر ہے، قرآن کی تعبیر، القاریہ تم القاریہ وما ادراک ما الفیل، وہیں سے اٹھا لیا وما ادراک ما الفیل، اور پھر آگے کچھ بنانے بیچاروں سے، بولے کیا، بولے ہاتھی کو کیسے بتا، تو بولے خرطومہ طویل وذنبہ قصیر، تو بہت بڑی حقیقت کا انکشاف کیا گویا انہوں نے۔ بچہ بچہ جانتا ہے، جس نے ہاتھی نہیں دیکھا وہ بھی جانتا ہے کہ بھائی اس کی سونڈ لمبی ہوتی ہے اور اس کی دم کیسی ہوتی ہے، چھوٹی ہوتی ہے، تو اس میں کون سا کمال کیا تم نے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم نے تجارت کا لفظ استعمال کیا کہ تجارت کا لفظ سنتے ہی انسان فوراً متوجہ ہوتا ہے، ارے ہاں اپنے فائدے کوئی چیز آئی۔ تو انسان کے ذہن کو بیدار کرنے کے لیے، اس کے ذہن کو متوجہ کرنے کے لیے لفظ تجارت سے زیادہ موضوع کوئی لفظ یہاں نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے کہا هل ادلکم علی تجارت، کیا میں تمہیں ایسی تجارت معنوی نہ بتاؤں، ینجیکم من تنجیکم من عذاب علیم، جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے دے۔ پھر قرآن کریم نے اس کی تفصیل کو بیان کیا، تؤمنون باللہ ورسولہ، کہا اس میں سب سے پہلا کام اللہ پر ایمان لانا، ورسولہ ای تؤمنون برسولہ، اور اس کے رسول پر ایمان لانا، اور تیسرا وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو اپنی جان اور اپنے مال سے۔ کہا دیکھو ایمان کے بعد سیدھا سیدھا جہاد کو ذکر کیا۔ اصل میں دو چیزیں ہیں، ایک چیز تو یہ کہ جہاد کا حکم کیا ہے، فرض عین ہے یا فرض کفایہ ہے؟ جمہور یہ کہتے ہیں کہ یہ فرض کفایہ ہے عام حالات میں، مخصوص حالات میں جب نفیر عام ہو تو یہ فرض عین ہو جاتا ہے، مگر عام حالات میں، نارمل حالات کے اندر میں یہ فرض کفایہ ہے، یعنی جہاں پر ضرورت ہو بعض لوگوں کے
اس فریضے کو انجام دینے سے دوسرے لوگوں پر سے گناہ ٹل جاتا ہے۔ البتہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ فرض عین ہے، ہر آدمی کو کرنا چاہیے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ یہ مرجوع قول ہے، کیونکہ ہر مرتبہ جہاد کی ضرورت ہر جگہ پر ہوتی نہیں۔ اور بعض تابعین سے یہ بھی منقول ہے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ بھئی جہاد فرض تو نہیں ہے، مستحب ہے۔ البتہ قول اول یہی جمہور کا اور راجح قول ہے۔ اس کے بعد جہاد جو ہے یہ ڈائریکٹ فرض نہیں ہوا، مختلف مراحل میں فرض ہوا۔ مکہ مکرمہ میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین، کہ مکہ والے آپ حضرات کو ستا رہے ہیں، کبھی جادوگر کہتے ہیں، کبھی آپ کو شاعر کہتے ہیں، کبھی کاہن کہتے ہیں، اعرض عن المشرکین، کہا ان کا کوئی جواب مت، ان سے اعراض کرو۔ تو مرحلے اولا میں تو اعراض عن الکفار کا حکم دیا، جب مسلمان اس حالت میں نہیں تھے کہ وہ جہاد کر سکے اسباب کی قلت شدیدہ کی وجہ سے، کہ مکہ مکرمہ میں تو ظاہر سی بات ہے صنادید قریش کا غلبہ تھا، مسلمانوں کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے وہ آسانی کے ساتھ جہاد کر سکے، لہذا شریعت نے سیدھا جہاد کو فرض نہیں کیا، پہلے تو کہا کہ اعرض عن المشرکین۔ اس کے بعد جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کر مدینہ منورہ تشریف لائے، آپ پر جہاد دفاعی فرض ہوا، بلکہ بعض حضرات نے تو یہ کہا کہ جہاد دفاعی سے پہلے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض ہوا، وجادلہم باللتی ہی احسن، مجادلہ علی طریق احسن، کہ ان کے ساتھ مناظرہ اور مباحثہ اور مجادلہ کرو دلائل کی روشنی میں صحیح طریقے سے، یہ دوسرا مرحلہ ہوا۔ پھر تیسرے مرحلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا، جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو دفاعی جہاد فرض ہوا، اور پھر جب اہل مکہ کی شرارتیں بڑھی تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وقتلوہم حیث ثقفتموہم نازل ہوئی، اور اب یہ جہاد دفاعی کے ساتھ ساتھ جہاد اقدامی بھی فرض ہو گئے۔ تو اس طرح سے چار مرحلے کے اندر میں جہاد کی فرضیت ہوئی۔ یہ اسی کے بعد کی آیت ہے سورہ صف، تؤمنون باللہ ورسولہ، کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وتجاہدون فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو، باموالکم وانفسکم، اپنے مال اور اپنی جان سے۔ اس کے بعد قرآن کریم نے کہا ذالک الفوز العظیم، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، کہا اس سے بڑی اور کوئی کامیابی ہو سکتی؟ کیوں کہ جب جان اور مال دونوں کو جو اللہ کا دیا ہوا تھا اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا تو گویا کہ اس کا حق ادا کر دیا، اور جب اس کا حق ادا کر دیا تو امتحان میں جب آدمی لکھنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جتنے سوال کیے گئے ان سب سوالوں کا جواب دے دیتا ہے تو کیا کہتے، کیا کتنے نمبر ملتے اس کو، 100 میں سے 100، تو کیا بولتے ہیں، ذالک الفوز العظیم، یہ تو بڑی کامیابی ہے۔ کہاں مال دیا اللہ نے، آپ اس کو بھی آپ نے خرچ کیا اللہ کے راستے میں، اللہ نے جان دی دی تھی آپ نے اس کو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ 100% آپ امتحان میں کامیاب ہوئے، اور اللہ کا دستور ہے ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، کہ اللہ محنت کرنے والے کے اجر کو ضائع کرتا نہیں، لہذا اعلان کر دیا ذالک الفوز العظیم، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ معلوم ہوا کہ کامیابی کے لیے جہاد من جملہ ان چیزوں میں سے ہے جس سے مسلمان کو دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ امت نے جب سے جہاد سے اعراض کیا ہے، یہ امت قعر مذلت میں ہے، یہ ذلت کا شکار ہے، یہ زوال کا شکار ہے، ایک ہی راستہ ہوتا ہے اس دنیا میں۔ اللہ کا دستور یہ ہے کہ اللہ نے نظام یہ بنایا ہے کہ آپ جیسوں کے ساتھ تیسا ہو کر رہنا پڑتا ہے۔ اگر اللہ رب العزت نے جہاد کو فرض نہ کیا ہوتا
تو یہ امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، اسرائیل جیسی خبیث قوتیں کبھی بھی خیر کو پنپنے نہ دیتی۔ یہ تو جہاد ہے اور مجاہدین ہمیشہ کہیں نہ کہیں ان کو اچھے سے پلاتے رہتے ہیں مار، تو اس وجہ سے یہ اتنے بھی کنٹرول میں۔ اگر ان پر یہ بھی چیز باقی نہ رہے تو یہ تو کبھی بھی اپنا جہاں بھی ان کو ان کا مفاد متاثر ہوتا ہے۔ اسی لیے کسی مفکر نے بڑی اچھی بات کہی ہے، اس نے کہا کہ یہ حقوق انسانی کے نام پر اپنے اغراض اور مقاصد کو حاصل کرتے ہیں، ان کو حقوق انسانی سے کوئی مطلب نہیں۔ اگر حقوق انسانی کی ماں بنتی ہے، اگر اتنا ہی تھا تو اتنے سارے بچے اور عورتیں قتل ہو رہے، یہاں حقوق انسانی کہاں چلا گیا؟ تو کہا ان کی غرض اور ان کا مقصد متاثر ہوتا ہے۔ جہاں یہ حقوق کے نام پر اور ہیومن رائٹس کے نام پر اور امن و امان کے نام پر، اسی طریقے سے اقوام متحدہ کی پالیسی کے نام پر، سوائے اپنے مفاد، دنیاوی مفاد کے، ان کے پیش نظر اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اور یہ دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور دیکھ رہی کہ کس طریقے سے یہ اپنے اغراض اور مقاصد کے حصول کے لیے کس گھٹیا سے گھٹیا حد تک یہ جا سکتے ہیں۔ تو ایسوں کو سیدھا کرنے کے لیے تو جہادی دے بتی، جب تک کہ پڑے نہیں ان کو اچھے سے مار، وہاں تک یہ سدھرنے والے نہیں۔ اسی لیے قرآن نے کہا نا، ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض، کہا کہ اگر یہ اللہ کا نظام نہ ہوتا، نظام دفع نہ ہوتا اور اللہ جہاد کو فرض نہ قرار دیتا، تو کہا لفسدت الارض، زمین تو پوری فساد سے بھر جاتی۔ تو اس لیے کبھی بھی آدمی کو اس چیز سے متاثر نہیں ہونا چاہیے کہ یار اسلام نے جہاد کو فرض کیا، برابر فرض کیا، اگر فرض نہ کرتا تو مسائل ہوتے، فرض کیا ہے تو بھی یہ صورتحال ہے۔ اور یہ صورتحال اس لیے کہ مسلمان جہاد کو چھوڑ کے بیٹھا ہے، مسلمان کے ہاتھ میں موبائل پکڑا دیا انہوں نے، مسلمان کے ہاتھوں میں ایسا نظام تعلیم پکڑا دیا جو نظام تعلیم دین سے دور کرنے والا، مسلمانوں کے ہاتھوں میں ایسی فیشن زدہ زندگی انہوں نے پکڑا دی کہ وہ بس اپنے مکھڑے اور اپنے بدن کو اچھا کرنے کے چکر میں پڑا رہتا ہے، اچھا کپڑا پہنے، اچھا جوتا پہنے، اچھی گاڑی استعمال کرے، اس کے علاوہ دوسری کوئی چیز رہی نہیں، تو ایسا آرام طلب ہو گیا۔ بہرحال قرآن کریم نے یہاں پر بیان کیا، ذلک الفوز العظیم، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عطاء بن يزيد ان ابا سعيد رضي الله عنه وعنهم اجمعين حدثه قال قيل يا رسول الله اي الناس افضل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤمن يجاهد في سبيل الله بنفسه وماله، قالوا ثم من؟ قال مؤمن في شعب من شعاب من الشعاب يتقي الله ويدع الناس من شره۔ اس کے بعد پہلی روایت بیان کرتے ہیں جو بخاری کی 2786 روایت ہے، حدثنا ابو الیمان، امام بخاری امیر المؤمنین فی الحدیث اپنے شیخ ابو الیمان سے بیان کرتے ہیں، ابو الیمان سے مراد حکم ابن نافع۔ قال حدثنا شعیب، وہ بیان کرتے ہیں ہمیں شعیب نے بیان کیا، شعیب ابن ابی حمزہ، عن الزہری محمد بن مسلم ابن شہاب الزہری، قال حدثنی عطاء ابن یزید، زہری کون ہے؟ یہ مدار الاسانید محدثین میں سے ہیں۔ قال حدثنی عطاء ابن یزید، وہ فرماتے ہیں کہ ہم مجھے بیان کیا عطاء ابن یزید اللیثی نے، ان ابا سعید حدثه، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں بیان کیا، قال، وہ فرماتے ہیں قیل یا رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، آپ سے سوال کیا گیا، ای الناس افضل، لوگوں میں سب سے افضل کون ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مؤمن یجاہد فی سبیل اللہ بنفسہ ومالہ، وہ مومن ہے جو اللہ کے راستے میں اپنی جان اور اپنے مال سے جہاد کرے۔ قالوا ثم من؟
پھر صحابہ نے دریافت کیا اس کے بعد کس کا نمبر آتا ہے؟ یہ تو ایک نمبر والا ہوا، دو نمبر والا کون؟ سیکنڈ نمبر، قال مؤمن فی شعب من الشعاب یتق اللہ، وہ مومن ہے جو کسی پہاڑ کی گھاٹی میں سکونت اختیار کرے اور وہاں پر اللہ سے ڈرتا رہے، وَيَدَعُ النَّاسَ مِن شَرِّهِ، اور اپنے شر سے لوگوں کو چھوڑے رکھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرات صحابہ نے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ افضل ترین انسان کون؟ اصل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مواقع پر مختلف چیزوں کے سلسلے میں حضرات صحابہ کے درمیان وعظ کرتے تھے۔ جب آپ وعظ کرتے تھے تو صحابہ اسے سنتے تھے، جب سنتے تھے تو سنتے ہوئے ان کے ذہنوں کے اندر میں کچھ سوال لنگڑائی لیتے تھے، کچھ سوال ان کے ذہن میں آتے تھے تو وہ سوال کرتے تھے۔ تو جیسا موقع ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیاق و سباق کو دیکھ کر اسی موقع کی مناسبت سے آپ کیا کرتے تھے؟ بات کو بیان کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا موقع رہا ہوگا جس موقع پر جہاد کی شدید ترین ضرورت رہی ہوگی، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال میں کہا، مومن یجاہد فی سبیل اللہ، کہ سب سے افضل آدمی وہ ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کرے، بھی نفسی ہی و مالی ہی، اپنے نہ اپنی جان اور اپنے مال سے، اپنی جان بھی کھپانے کے لیے تیار ہو جائے، اپنا مال بھی کھپانے کے لیے تیار ہو جائے۔ کہا یہ افضل المؤمنین، یہ مسلمانوں میں سب سے افضل، یہ افضل الناس۔ اب آپ کہیں کہ کہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سب سے بہتر کون ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن، کہیں پر کہا خیرکم، خیرکم لأہلکم وانا خیر لأہلی، کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کی، جب جیسا موقع رہے گا ویسا عمل انسان کے لیے افضل ہوگا۔ جہاد کی ضرورت ہے تو افضل العمل الجہاد، تو افضل العمل الجہاد۔ امت میں جہالت پھیل رہی ہے اور امت دین سے دور ہو رہی ہے تو پھر اس صورت کے اندر میں کیا ہوگا؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلم، قرآن کو پڑھنا اور پڑھانا۔ جب معاشرت کے اندر میں لوگ اخلاقی بگاڑ کا شکار ہو تو خیرکم، خیرکم لأہلکم وانا خیر لأہلی، اور اگر کوئی آدمی ان تمام خیرات کو اپنے اندر اور تمام افضل اعمال کو جمع کر سکے تو اس سے بہتر تو اور کچھ ہو بھی سکتا نہیں ہے۔ جیسے دنیا کے اندر میں انسان اچھے سے اچھا کپڑا پہننے کی کوشش کرتا ہے، اچھے سے اچھا کھانا کھانے کی کوشش کرتا ہے، اچھی سے اچھی چیز استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایسے انسان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ جتنے افضل اور اچھے اعمال کر سکتا ہے کرے۔ کیوں؟ بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تاریک رات کی طرح فتنے آئیں گے اور پھر تمہیں فرصت نہیں ہوگی کہ تم نیکی کر سکو، لہذا جب بھی تمہارے پاس موقع اور وقت ہو نیکی کر لیا کرو، اس میں تم سستی نہ کرو، اس میں تم غفلت سے کام نہ لو اور نیکی کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان جتنا نیکی کرتا ہے اتنا انسان کے لیے مصائب سے نکلنا آسان ہوتا ہے، اور جتنا انسان نیکی سے دور رہتا ہے اتنا مصائب کے دلدل میں پھنستا ہے۔ اس لیے فرماتے ہیں کہ ذکر اللہ کی کثرت کا اہتمام کرنا چاہیے، اور قرآن کریم نے تو عجیب بات بیان کی، منافق جو ہوتا ہے وہ قلیل الذکر ہوتا ہے، کم ذکر کا عادی ہونا نفاق کی علامت ہے۔ ذکر کا کم، یعنی ٹھیک ہے کبھی کبھی کر لے، غلطی سے منہ سے نکل گئے تو ٹھیک، تو یہ نفاق کی علامت۔ لا یذکرون اللہ الا قلیلا، کہ وہ اللہ کا ذکر نہیں کرتے مگر بہت تھوڑا۔ تو اس لیے آدمی کو اس کا عادی بننا چاہیے، ورنہ انسان نفاق کا شکار ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے اللہ سے دعا بھی کرنی پڑتی ہے اور انسان کو اپنے سے جد و جہد اور محنت بھی کرنی پڑتی ہے۔ بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا تو صحابہ نے سوال کیا، ثم من، کہا یہ تو ایک نمبر والا ہو گیا، سیکنڈ نمبر کون؟
دوسری کیٹیگری میں کون آتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مؤمن فی شعب من الشعاب، کہ وہ مومن جو پہاڑ کی کسی گھاٹی کے اندر میں سکونت اختیار کرے. شعب ابی طالب اسی لیے کہتے تھے، اس لیے کہ وہ گھاٹی میں دونوں طرف پہاڑ ہو اور بیچ میں ہو، تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ شعب. دو پہاڑی کے درمیان کی جگہ کو شعب کہا جاتا ہے. کہا کہ پہاڑ کی کسی گھاٹی میں سکون اختیار کرے، یتقی اللہ، اللہ سے ڈرتا رہے، ویدع الناس من شرہ، اور اپنے شر سے لوگوں کو بچائے رکھے. کیا مطلب؟ جب آدمی یہ دیکھے کہ لوگوں کے ساتھ رہنے میں بڑے مسائل ہیں، اچھے انسان ہی نہیں، معاشرے انتہائی رذیل قسم کی گھٹیا مخلوق ہے، کوئی اچھا انسان ملنے کو تیار نہیں ہے، کہا ایسے میں اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ کسی غار میں جا کر پناہ لے لیوے، اور بعض روایتوں میں آتا ہے اپنے ساتھ دو چار بکری کو لے لیوے، انہیں کھلائے پلائے، اللہ کی عبادت کرے اور اس سے دودھ دو کر پی کر اپنی زندگی گزار دے، تاکہ کم سے کم اپنی آخرت کی کامیابی سے وہ محروم نہ رہے. تو کہا ایسے زمانے میں اگر کوئی مسلمان ضرورت پڑی تو وہ سب کو چھوڑ چھاڑ کر کسی وادی میں چلا گیا، تو فرماتے ہیں کہ وہاں پر جانے کے بعد کیا ہے؟ تو بولے ایسے ہی بیٹھے رہے. نہیں، وہاں جا کر بھی اللہ سے ڈرے. اللہ سے ڈرنے کا مطلب عبادت کرے، فرائض کو ادا کرے، اور ظاہر سی بات ہے جب لوگوں سے دور چلا جائے گا تو اس کے شر سے لوگ محفوظ ہو جائیں گے، یعنی کسی کو تکلیف دینے کا سوال نہیں پیدا ہوگا. جب کوئی ساتھ میں ہوگا ہی نہیں تو کس کو تکلیف دے گا؟ تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ ویدع الناس من شرہ، اور اپنے شر سے لوگوں کو دور رکھے، چھوڑ دیوے. تو فرماتے ہیں کہ یہ دوسرے نمبر کا مومن ہے. اسی لیے ہمارے علماء کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے. امام شافعی کے یہاں پر الخلوۃ للعبادت افضل من الاختلاط بین الناس، عبادت کے لیے خلوت نشینی اختیار کرنا یہ لوگوں کے درمیان رہنے سے زیادہ بہتر ہے، مگر احناف کے یہاں پر اور جمہور کے یہاں پر کہا نہیں، افضل تو یہی ہے کہ انسان لوگوں کے درمیان رہ کر گناہوں سے بچے، لوگوں کے درمیان رہ کر لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائے، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرے. کہا یہی تو انسان کا امتحان ہے،